रिजल्ट रिजल्ट मेरे पास आ चुका है. एक मिनट, कुल डाले गए वोटों की तादाद 106 है. 106 वोट डाले गए जो सबके सब दुरुस्त है, कोई वोट मुस्तरद नहीं हुआ. और बाबर सलीम स्वाति साहब ने 89 वोट हासिल करके एहसानुल्लाह खान ने 17 वोट हासिल किए. एहसानुल्लाह खान ने 17 वोट और बाबर सलीम स्वाति ने 89 वोट हासिल किए और कामयाब करार पाए. बाबर सलीम स्वाति साहब से गुजारिश की जाती है कि वो स्पीकर के ओहदे के हल के लिए ऊपर तशरीफ लाए. बाबर सलीम स्वाति साहब हल के लिए तशरीफ लाए. मुअज्ज़ज़ मेंबरान बाबर साहब को जरा आजाद करें या हलफ उठा लें. Thank you.
حلف کی تقریب ہو رہی ہے خاموشی اختیار کریں حلف کے دوران کوئی بات نہ کریں برائے مہربانی بابر سلیم صاحب تشریف لائیں اور اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں سپیکر بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خاموشی اختیار کریں میں بابر سلیم سواتی سب کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں سب کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ بحثیت سپیکر صوبائی اسمبلی صوبہ خیبر پختونخوا اور جب کبھی مجھے بحثیت گورنر کام کرنے کے لیے کہا جائے گا تو میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور قانون اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام بہبودی یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا اور یہ کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت و بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین میں اپنی لیڈرشپ اپنے بانی چیئرمین موجودہ چیئرمین اپنے سی ایم علی امین خان اپنی تمام لیڈرشپ کا اور اس ہاؤس کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے آج مجھے بحیثیت سپیکر الیکٹ کیا
ایجنڈا آئٹمز کو دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد میں چند باتیں آپ کے ساتھ کر لوں گا. ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب بذریعہ خفیہ رائے شماری. سیکرٹری صاحب سے گزارش ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کے عہدے کے لیے کے انتخاب کے لیے موصول شدہ ناموں کا اعلان کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز اراکین اسمبلی، موقع 28 فروری 2024 کو دفتری اوقات کے دوران مجھے ڈپٹی اسپیکر کے عہدے کے انتخاب کے لیے جناب ارباب محمد وسیم خان صاحب ایم پی اے پی کے 73 اور محترمہ ثریا بی بی صاحبہ ایم پی اے پی کے 1 کے کاغذات نامزدگی موصول ہوئے، جو کہ درست قرار پائے. جناب ارباب محمد وسیم خان صاحب ایم پی اے کو ڈپٹی اسپیکر کے عہدے کے لیے تجویز کنندگان کے نام یہ ہیں: جناب سردار شاہ جہان یوسف صاحب ایم پی اے پی کے 40، جناب احمد کنڈی صاحب ایم پی اے پی کے 112. محترمہ ثریا بی بی ایم پی اے کو ڈپٹی اسپیکر کے عہدے کے لیے تجویز کنندگان کے نام یہ ہیں: جناب رنگیز احمد خان صاحب ایم پی اے پی کے 49، جناب فیصل خان صاحب ایم پی اے پی کے 52. لہٰذا ابھی ڈپٹی اسپیکر کے عہدے کے انتخاب مقرر کردہ طریقہ کار کے مطابق شروع ہو رہے ہیں. ہر ممبر کا نام پکارنے پر بیلٹ پیپر حاصل کر کے پولنگ بوتھ میں جا کر اپنے پسند کے امیدوار کے نام کے سامنے مہر سے نشان لگائیں اور بیلٹ پیپر کو فولڈ کر کے میز پر ایوان میں رکھے گئے بکس میں ڈالتے جائیں. شکریہ. PK4 علی شاہ صاحب.